بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا فیشن ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. تو فرینڈس، ہر مرتبہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ کے لیے ایک بہت ہی پیاری سی ویڈیو لے کر آئی ہوں. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو ہے لیڈیز کارڈیگنس کی، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے لیڈیز کارڈیگنس ہیں. ہینڈ نیٹنگ ہیں، یعنی کہ ہاتھ کی مدد سے بنائے گئے ہیں اور بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے ہیں. تو فرینڈس، ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کریں، اور جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈس، ویڈیو کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیکھے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے، اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. فرینڈس، اگر ویڈیو اچھی لگے اسے لائک ضرور کیجیے گا، اینڈ ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوز اینڈ فرینڈس وغیرہ میں بھی شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. فرینڈس، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے لیڈیز کارڈیگنس ہیں. اگر آپ لوگ بھی چاہیں تو آپ لوگ بھی اپنے لیے اسی طرح کے کارڈیگنس لے سکتے ہیں، بنوا سکتے ہیں. اگر آپ کو خود کو یہ کام آتا ہے تو آپ خود اپنے لیے اسی طرح کے کارڈیگنس بنا سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور پیارے سے ڈیزائنس میں. ہینڈ نیٹنگ ہے، ہاتھ کی مدد سے بنائے گئے ہیں اور بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے ہیں. تو فرینڈس، میرا چینل ہینڈ نیٹنگ ہینڈ کروچیٹ جیسی ویڈیو دکھاتا ہے. اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، میں آپ کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اینڈ ہمیں آئیڈیا بھی دیجیے گا کہ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے، میں اسی کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو فرینڈس، ویڈیو کے اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، تاکہ آپ تمام اچھے اچھے خوبصورت سے ڈیزائنس دیکھ سکیں. اور مجھے دے اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ کے لیے بہت جلد. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اوکے، بائے فرینڈس، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ، بائے بائے.